अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द रिव्यू कामरान यूसुफ और शहबाज राना के साथ। नाजरीन, वज़ीर आज़म इमरान खान आज कराची का दौरा किया उन्होंने, और ये दौरा इसलिए इम्पोर्टेंट था, जो हालिया बारिशों के नतीजे में कराची में तबाही हुई, तो इस दौरे का बड़ी शिद्दत से इंतज़ार था। और इससे पहले भी हुकूमत कहती रही कि वो सूबाई हुकूमत के साथ मिलकर एक पैकेज का ऐलान करने जा रही है ताकि कराची के जो मसाइल हैं मुस्तकिल बुनियादों पर हल किए जा सकें। तो अब वज़ीर आज़म इमरान खान ने सूबाई हुकूमत के साथ और तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मुशावरत के बाद 1100 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान किया है, और उसके साथ साथ इस पर अमल दरामद के लिए एक बैनुल सूबाई कमेटी भी बनाई है जो इंश्योर करेगी कि इस पैकेज पर अमल दरामद किया जाए। तो क्वेश्चन यहाँ पर हम यही उठाएंगे कि एक तो पैकेज ज़ाहिर खुशाइन बात है, इसमें पैकेज में है क्या, और वाकई ही क्या इस पर अमल दरामद इतना आसान है। तो शहबाज, सबसे पहले मुझे आप ये बताएं कि पैकेज में असल में है क्या, कुछ तफसीलात तो ज़ाहिर आई हैं, मज़ीद आपके पास डिटेल्स हैं, इस पैकेज से क्या कराची के आवाम को फ़ायदा होने वाला है? कामरान, इसका पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड। प्राइम मिनिस्टर के विजिट से पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर बाजवा वो कराची गए थे, और उन्होंने वहाँ पे जाके बिजनेस कम्युनिटी से और दूसरे लोगों से मुलाकातें की, और वहाँ पे उन्होंने ये चीज़ें पहले डिस्कस की थी। इसमें एक चीज़ तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ये जो पैकेज है इसकी जो अमल दरामद की डायरेक्ट जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी वो जो कोर कमांडर कराची है उनकी होगी। आप जिस सूबाई राब्ता अमल दरामद कमेटी की बात कर रहे हैं उसका वही रोल होगा जैसे नेशनल कमांड एंड कंट्रोल इन्होंने कमेटी एक बनाई हुई है कोरोना वायरस के लिए, जिसमें कमांड एंड कंट्रोल सेंटर जो जी बिल्कुल जो सेंटर जो है जिसमें सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे बैठते हैं, उमर इसको चेयर करते हैं। उसी तर्ज के ऊपर ये जो सूबाई राब्ता कमेटी काम करेगी जिसमें वफाक और सूबों के नुमाइंदे होंगे, लेकिन जो इसकी इंप्लीमेंटेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी वो गालिबन मिलिट्री ने खुद अपने जिम्मे ली है। लेकिन इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको हम हाईलाइट भी करना चाह रहे हैं, डिटेल्स आप शाम से देख रहे हैं, आप टीवी पे चल रही हैं कि 3-4 सेक्टर्स को उन्होंने फोकस किया हुआ है। पानी का कराची का बहुत बड़ा मसला, उसके लिए पैकेज में प्रोजेक्ट्स हैं, फिर इसी तरह आपका सफाई का मसला है, वहाँ पे सीवरेज के प्रॉब्लम्स हैं, ट्रांसपोर्ट का मसला, तो ये वो 3-4 बड़े कंपोनेंट है जिसके अंदर 1100 अरब रुपए का हुकूमत कह रही कि हमने पैकेज अनाउंस किया है। सवाल ये है क्या हुकूमत के पास 1100 अरब रुपए 3 साल में होगा? क्या वफाक और सूबाई हुकूमत दोनों मिला के इतना बड़ा खर्चा कर सकते हैं? हमारे जो इस वक्त वफाकी PSDP है हमारा वो तकरीबन 650 अरब रुपए है, और सूबे का भी मिला लें तो टोटल जो PSDP और एनुअल डेवलपमेंट प्लान सूबे का मिला के भी 1000 अरब रुपया नहीं बनता। तो जो 650 अरब रुपये आपके वफाक का है उसके अंदर जो हिस्सा होगा एक ML1 प्रोजेक्ट शुरू होने जा रहा है उसका बहुत बड़ा होगा आने वाले सालों में। तो क्या हुकूमत हर साल 3 साल में अगर आपने मुकम्मल करना है तकरीबन 400 अरब रुपया सिर्फ कराची के लिए खर्च कर सकेगी? ये एक सवालिया निशान है। ये बात हम क्यों कर रहे हैं? ये जो मंसूबे कामरान इसमें हुए हैं ये कोई नए मंसूबे नहीं है, एक आध को छोड़ के सारे मंसूबे हैं। और जो कराची सर्कुलर रेलवे जो सबसे बड़ा मंसूबा इसके अंदर है 300 अरब रुपए का हो गया है। ये नाज़रीन जो KCR का मंसूबा है कराची के रहने वालों को हम सबसे ज्यादा पता है। ये गालिबन जब मैं पैदा भी नहीं हुआ था और मेरे उसके आसपास कहीं से ये मंसूबा जो है वो शुरू है और आज तक ये मुकम्मल नहीं हुआ। इसके ऊपर इतनी ज्यादा फिजिबिलिटी स्टडीज हो चुकी हैं, पहले जापान इसमें इन्वॉल्व था, अब ये चाइना के इसमें इन्वॉल्व है। जो टोटल ओवरऑल जो पैकेज है उसके अंदर 300 अरब ये भी शामिल है। जो पैकेज के अंदर अभी तक ये खर्चा हो चुका है, चूंकि ये सारे मंसूबे पुराने हैं तो उसका जो खर्चा तकरीबन 6% ऑलरेडी हो चुका है। और ये जो माली साल 2020-21 है इसमें वफाकी हुकूमत के बजट के अंदर जो पैसे रखेंगे तकरीबन सिर्फ 32 अरब रुपया है इन मंसूबों का। तो कामरान जैसा मैं पॉइंट अपना रिट्रेट दोबारा कर देता हूँ, पैकेज अनाउंस करना बहुत आसान है, उस पर अमल दरामद करना उससे ज्यादा मुश्किल है। कोरोना वायरस का पैकेज 1250 अरब का अनाउंस हुआ था, एक्चुअल जो ग्राउंड पे स्पेंडिंग हुई है वो 235 अरब रुपए थी। चले लेट्स सी ये क्या होता है। लेकिन मुझे इसके अंदर एक पॉजिटिव जो नजर आई कि वैसे आपको पता है कि 2 साल जब से तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आई, ब्लेम गेम, ऑपोजिशन को बड़े आड़े हाथों से लिया, ऑपोजिशन भी हुकूमत पर तनकीद करती है। इस दफा खुद वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी एक्नॉलेज किया कि ये सूबाई हुकूमत ज़ाहिर है कि ऑपोजिशन पीपल्स पार्टी की हुकूमत है वहां पर, और जो तहरीक इंसाफ की विफाक में हुकूमत है, दोनों ने मिलकर ये पैकेज का ऐलान किया। और आज हमें ब्लेम गेम नजर नहीं आई। इंप्लीमेंटेशन की जो आप बात कर रहे हैं शायद ये इंप्लीमेंटेशन उसी सूरत में होगी अगर ये आप कह लें कि मफाहमत की और बेहतर कोऑर्डिनेशन की पॉलिसी इसी तरह से चलती रही। बहरहाल देखते हैं आइंदा क्या होता है। तो मेरे ख्याल में अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, थोड़ा बात करेंगे पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात के हवाले से। जाहिर है अगर थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाएं तो आपको याद होगा कि 5 अगस्त को
वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने एक इंटरव्यू दिया जिसके बाद बज़ाहिर ये लगा कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात जो हैं वो ठीक नहीं हैं, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी ने कश्मीर के हवाले से ये कहा कि OIC ममालिक ख़ास करके सऊदी अरब से जिस तरीके की हिमायत हमें मिलनी चाहिए थी वो हिमायत शायद हमें मिल नहीं रही। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि आर्मी चीफ और DG ISI ने सऊदी अरब का दौरा किया, वहाँ पर आम मुलाकातें हुई और इन मुलाकातों के बाद इसी हफ्ते शहबाज जो सऊदी सफ़ीर हैं पाकिस्तान में, उनकी शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात हुई और फिर जो एनर्जी के हमारे मिनिस्टर हैं उनके साथ उनकी मुलाकात हुई। और इन मुलाकातों के बाद जो मुझे ज़राए बता रहे हैं, ज़ाहिर एक कोशिश है कि जो भी अगर गलतफहमियाँ हैं किसी लेवल पे उनको कम किया जाए। दो चीज़ें उसमें सामने आई हैं। एक तो ये मुमकिन है कि आइंदा कुछ आने वाले हफ्तों में, महीनों में जो सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा हैं और जो उनके एनर्जी के मिनिस्टर हैं वो पाकिस्तान का दौरा करें, तो ये एक सिग्निफिकेंट पहलू उसका ये हुआ। दूसरा मेरे ख्याल में जो चीज़ हमें समझने की ज़रूरत है कि क्या दोनों मुल्कों के दरमियान कोई इस किस्म का तनाव है। अगर आप देखें दोनों ममालिक इस वक्त ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा कोई मसला नहीं है। दफ्तर ख़ारजा ने भी एक बयान दिया था कि जहाँ तक सऊदी अरब का ताल्लुक है, जो मुस्लिम उम्मा की अगर हम बात करें तो जो सऊदी अरब की सेंट्रलिटी है उससे कोई इग्नोर नहीं कर सकता। दूसरी तरफ जो स्टेटमेंट जारी हुई सऊदी सफ़ीर से हमारे फॉरेन मिनिस्टर की मुलाकात के बाद, उसमें भी कुछ इसी तरह का इज़हार किया गया जो ट्रेडिशनल स्टेटमेंट्स होती हैं कि दोनों मुल्कों के दरमियान बड़े देरीना ताल्लुकात हैं और रीजनल और इंटरनेशनल इशूज़ पर भी बात हुई। पाकिस्तान ने एक दफ़ा फिर रीइटरेट किया जो यमन में मसाइल चल रहे हैं, जो हूती रेबल्स हैं जो गाए बगाए मिसाइल हमले करते हैं, उसकी पाकिस्तान ने मजम्मत की और ये कहा कि पाकिस्तान भरपूर तरीके से जो सऊदी अरब की सॉवरेंटी है, जो टेरिटोरियल इंटेग्रिटी है, उसको सपोर्ट करता है। लेकिन इस स्टेटमेंट के अंदर जो दफ्तर ख़ारजा ने जारी की, अगेन उसके अंदर कश्मीर का जिक्र नहीं था। तो ये अगेन एक इंटरेस्टिंग पहलू है। तो इसका मतलब आप ये कह रहे हैं कहीं ना कहीं अभी भी जो दोनों मुल्कों के दरमियान तनाव कह लें या जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है कश्मीर के मसले को कैसे लेकर के चलना है, वो अपनी जगह पर मौजूद है। और शायद उसकी एक वजह मेरे ख्याल में बुनियादी तौर पर यह है कि हम जैसे बड़ा वाज़ेह तौर पर कह चुके हैं कि हम OIC के फॉरेन मिनिस्टर्स का एक एक्सक्लूसिव इजलास बुलाने के ख्वाहिशमंद है कश्मीर के ऊपर और हम चाह रहे हैं कि सऊदी अरब जैसे ममालिक कामरान, वो जो अवाद अल असीरी का जो एक आर्टिकल था, दो आए हैं, जो पहले वाला आर्टिकल था उसमें तो उन्होंने ये बात बिल्कुल वाज़ेह कर दी थी कि आपको जो गुडविल एक दुनिया में मिली थी 5 अगस्त 2019 के बाद जब यूनाइटेड नेशन में भी ये मामला डिस्कस हुआ, तो उसको आप उसको तो कैश नहीं कर सके। अगर यहाँ पे एक फॉरेन मिनिस्टर्स का एक इजलास OIC के हो भी जाता है तो आपको क्या मिलेगा। तो ये जो एक बात है जी कि ठीक है OIC की कॉन्फ्रेंस नहीं होती फॉरेन मिनिस्टर्स की, उसकी वजह से हमें सऊदी अरब की सपोर्ट नहीं मिलती, तो मेरा तो ख्याल है कि ये आपको एक पॉलिटिकल स्टंट ज्यादा लग रहा है, नहीं लग रहा आपको, बजाय इसके कि इसके अंदर कोई बात बिल्कुल आपकी ठीक है। क्योंकि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि हमें इस वक्त जो हमारे जो दरीना दोस्त हैं उनके साथ नया फ्रंट खोलने की जरूरत नहीं है, बल्कि हमें फोकस करना है कश्मीर के ऊपर, भारत के ऊपर। अगर आपको याद हो तो हालिया दिनों में अब भारत एक नई कोशिश कर रहा है। आप ये मत भूलें कि अगले साल 2021 से वो जो गैर मुस्तकिल जो सीट है उसका वो मेंबर इलेक्ट हो चुका है UN सिक्योरिटी काउंसिल, हम सपोर्ट कर चुके हैं। और वो ये कह रहे हैं अभी कि जी ये जो UN सिक्योरिटी काउंसिल पर कश्मीर का मसला है ये एक आउटडेटेड है, तो इसको एजेंडे से निकाला जाए। हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि हम उसको काउंटर करें बनिस्बत इसके कि हम अगर कुछ मामलात पर हमारे जो दोस्त मुल्क हैं उस तरीके से हमारी मदद नहीं कर रहे, बजाय इसको हम पब्लिकली उन चीज़ों को लेकर के आएँ। लेकिन इसके अंदर एक और चीज़ भी है। कश्मीर तो शायद अपनी जगह पर इशू मौजूद है। आपने अवाद अल असीरी के आर्टिकल का जिक्र किया, उन्होंने एक और आर्टिकल भी लिखा है और जो अब उन्होंने आर्टिकल लिखा है वो उस लिहाज से पॉजिटिव आर्टिकल है। उन्होंने कहा है कि जो पाकिस्तान और सऊदी अरब हैं ये मुस्लिम यूनिटी के लिए लाज़िम व मलज़ूम है और उन्होंने इस बात पर भी इत्मीनान का इजहार किया कि जो फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी की तरफ से, वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से और फिर जो हालिया आर्मी चीफ का दौरा था, ये इंडिकेट करता है कि जो खबरें चल रही थी कि शायद दोनों मुल्कों के दरमियान तनाव है, ऐसी कोई बात नहीं है। वो समझते हैं कि एक साजिश है। लेकिन इसमें नाज़रीन को यह बात बताना जरूरी है कि आर्टिकल के आगे चल के जिस चीज़ की तरफ वो इशारा कर रहे हैं कि वो शायद बहुत से मुबस्सरीन का भी ख्याल है कि वो एक पॉइंट ऑफ कन्वर्जेंस नहीं है दोनों मुल्कों के दरमियान, एक पॉइंट ऑफ डाइवर्जेंस है। उस पर शायद कहीं ना कहीं दोनों मुल्कों के दरमियान इख्तलाफ है और उसकी वजह यह है कि ये जो साबिक सफ़ीर पाकिस्तान में तकरीबन 10 साल रहे अवाद अल असीरी, अरब न्यूज़ में जो उन्होंने आर्टिकल लिखा उन्होंने जिक्र किया 4 इस्लामी ममालिक का, उसमें ईरान, तुर्की, मलेशिया और कतर।
انہوں نے کہا یہ 4 ملک ایسے ہیں جو اس وقت مسلم دنیا میں جو آپ نے اتحاد بنانا ہے اس کی راہ میں رکاوٹ ہیں، اور انہوں نے ذکر بھی کیا کوالالمپور سمٹ کا کہ ان لوگوں نے ایک پیرلل OIC باڈی بنانے کی کوشش کی، اور اس میں ذکر کیا کہ پاکستان کا وہ بڑا دانشمندانہ فیصلہ تھا کہ انہوں نے اپنے آپ کو اس حوالے سے وڈرا کیا۔ لیکن ایشو اب شہباز اس کے اندر یہ ہے کہ اس حوالے سے بہت سی خبریں پہلے بھی آتی رہیں کہ شاید امریکہ بھی یہ چاہتا ہے اور تھرو سعودی عرب وہ پاکستان کو یہ پیغامات بھجوا رہا ہے کہ اگر آپ دیکھیں نا اس وقت ایکویشن کیا چل رہی ہے، ایک طرف چین ہے، چین پاکستان میں بھی انویسٹ کر رہا ہے، چین ایران میں بھی انویسٹ کر رہا ہے، چین سعودی عرب میں بھی سعودی عرب میں کر رہا ہے، لیکن جو امیڈیٹ جو ایک لوگ سمجھتے ہیں جو الائنس بن رہا ہے، اگر ایک نیشنل وہ کہتے ہیں الائنس بن رہا ہے، اس میں وہ کہتے ہیں کہ چین ہے، اس میں پاکستان ہے، اس میں ایران ہے، اس میں روس ہے، اور یہ دوسرے ممالک شامل ہے، اور دوسری طرف کچھ لوگ کہتے ہیں ایک طرف سعودی عرب ہے، امریکہ ہے، بھارت ہے، UAE ہے، اسرائیل ہے، یہ صف بندی کی بھی لوگ بات کرتے ہیں۔ اب ایشو یہ ہے کہ پاکستان جو ہے، پاکستان کے لیے مسئلہ اس وقت کیا ہے؟ سعودی عرب کے ساتھ ہمارے اسٹریٹجک تعلقات ہیں، سعودی عرب ہماری لائف لائن بھی ہے، فائنینشیل لائف لائن۔ آپ کو پتا ہے کہ یہ جب گورنمنٹ آئی $6 بلین کا پیکیج انہوں نے دیا، پھر اس کے بعد لاکھوں کی تعداد میں ہمارے جو ورکرز ہیں وہاں پر کام کرتے ہیں، ریمیٹنسز بھیجتے ہیں۔ دوسری طرف ایران ہمارا نیبر ہے، ترکی ایک امپورٹنٹ ملک ہے، بڑے ہمارے زبردست ان کے ساتھ تعلقات ہیں، ملیشیا کی بات کر لیں، یہ تینوں وہ ملک ہیں جنہوں نے کشمیر کے اوپر 5 اگست کے بعد پبلکلی پاکستان کو سپورٹ کیا، نہ صرف کشمیر کے اوپر بلکہ FATF کے اوپر بھی ملیشیا اور اس کی جو سعودی عرب کی سپورٹ پاکستان کے لیے بریک لے لیتے۔ صرف ایک چیز میں جو اس کے اندر جو چیلنج ہے میرے خیال میں، جو بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اب پاکستان کے لیے سب سے بڑا چیلنج اس میں یہی ہے کہ اگر ہمارے کچھ دوست ممالک ہم سے کہتے ہیں کہ آپ چین سے تھوڑی سی اپنی دوری رکھیں، یا کچھ اور آپ کے نیبرنگ کنٹریز ہیں ان کے ساتھ تعلقات کو اس طریقے سے نہ لے کر کے جائیں، لیکن دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ وزیراعظم عمران خان نے حال ہی میں ایک انٹرویو میں کہا کہ وہ تمام دنیا کے ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات چاہتے ہیں۔ سوال صرف یہی ہے کہ کیا ہماری اتنی کیپیسٹی ہے کہ ہم بغیر کسی کی سائیڈ لیے اپنے قومی مفاد کا تحفظ کر سکیں؟ یہ میرے خیال میں بہت بڑا چیلنج ہے۔ بریک کے بعد ہماری ڈسکشن اس ایشو پر جاری رہے گی۔ بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہم ذکر کر رہے ہیں پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کے حوالے سے، اور اس پر ایکسپرٹ اوپینین بھی لیتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں مشرف زیدی صاحب، سینئر اینالسٹ ہیں اور دفتر خارجہ میں بھی ایک زمانے میں اپنی جو فرائض ہیں وہ انجام دے چکے ہیں۔ تو بہت شکریہ مشرف صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کا۔ سیدھا آپ سے پہلا سوال دو کہ پاکستان اور سعودی عرب کی حکومتیں دونوں جو حالیہ کچھ دنوں میں کچھ ایسے واقعات ہوئے، وہ تو ان رپورٹس کی نفی کرتی ہیں کہ دونوں ملکوں کے درمیان کسی قسم کا تناؤ ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے، کیا تناؤ ہے؟ ظاہر ہے دونوں گورنمنٹس تو یہی کہیں گی۔ از دیر اینی پرابلم بٹوین دا ٹو کنٹریز؟ کوئی بھی اہم جو تعلق ہوتا ہے دو ممالک کا، خاص طور پہ جو اسٹریٹجک ریلیشن شپس ہوتی ہیں، جس طرح سے پاکستان کا چین کے ساتھ ہے یا پاکستان کا میں سمجھتا ہوں سعودی عرب کے ساتھ ہے، تو ان میں اونچ نیچ جو ہے وہ ضرور آتی ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں خاص طور پہ سعودی عرب کے ساتھ جب سے یہ یمن والا سلسلہ ہوا ہے، اس سے پہلے کچھ خرابیاں تھیں جو ونس ان اے وائل اپیئر کرتی تھیں، لیکن یمن والی چیز نے میرے خیال ہے جو ہماری جنریشن ہے کامران، یعنی کہ جس کو ہم جنریشن ایکس کہتے ہیں، جو لیٹ 60s سے لے کے لیٹ 70s تک کی جن کی پیدائش تھی، جو 40-50 سال کی عمر کے لیڈران ہیں، سعودی عرب کے شہری ہیں، سٹیزنز ہیں، ان کا جو ذہن میں ان کے ہے پاکستان کے بارے میں وہ بڑا مختلف ہے۔ ان کے جو آباء و اجداد تھے، جو والدین تھے، وہ بڑے ٹف بیڈوئنس تھے، وہ ڈیزرٹ لائف کے عادی تھے، اے سی شیسی کی وہ نہیں تھی۔ یہ جو جنریشن گرو اپ ہوئی ہے، یہ بڑی عیش و عشرت میں گرو اپ ہوئی ہے۔ ان کی زیادہ تر جو تربیتیں ہیں وہ مغربی اسکولوں میں ہوئی ہیں۔ یہ اکثر پاکستان کو ایک مغربی لینس سے بھی دیکھتے ہیں۔ اس کے لیے ضروری یہ تھا کہ آپ ایک بڑی ایڈوانسڈ اور سوفسٹیکیٹڈ آپ کی ڈپلومیسی ہوتی۔ پاکستان کو ہمیشہ وہ کرنا چاہیے جو پاکستان کی عسکری اور جو آپ کی سویلین قیادت ہے ان کے درمیان جو بھی کنسنسس ہے اس کی بیسس پہ۔ ہم نے یہ فیصلہ پہلے ہی کر لیا تھا کہ ہم نے یمن نہیں جانا، کیونکہ ہمارے ہاں جو بیلنس ہے، سیکٹیرین بیلنس ہو اور بہت سارے معاملات ہیں، ہمارے ایران کے ساتھ جو تعلقات ہیں، اس میں بڑا دھچکا پڑنا تھا۔ ہمارے اسٹریٹجک انٹرسٹ کو وہ سرو نہیں کرتا تھا کہ ہم یمن میں جو ہے اس طرح سپورٹ کریں، تو ہم نہ جاتے۔ لیکن کیونکہ ہم نے وہ پورا پارلیمنٹ میں کر کے ایک پبلک وہ بنایا، میرے خیال ہے کہ جو سعودی لیڈرشپ تھی ان کو بڑا ایک طرح سے دھچکا لگا۔ اس کو ہم نے شاید کبھی ٹھیک طرح ایکسپلین بھی نہیں کیا، بیہائنڈ کلوز ڈورز تو کیا، لیکن ہمارے تھنک ٹینکس نے ادھر ان کے تھنک ٹینک سے انگیج نہیں کیا، ہماری جو سول سوسائٹی ہے ان کی سول سوسائٹی سے انگیج نہیں کیا۔ اور آپ سرپرائز ہوں گے، میرے خیال ہے دیکھنے والے جو ہیں، اچھا یہ تو اس ایشو سے
تو کہا جاتا تھا کہ ایک حد تک ہم نکل بھی آئے تھے, کیونکہ اسی وجہ سے تو پھر آپ کو $6 بلین کا جب وزیر اعظم عمران خان آئے آپ کو انہوں نے پیکج بھی دیا, وہ سعودی کراؤن پرنس یہاں پر بھی آئے. اب اس کے بعد سے یہ جو معاملات ہیں, ایک اس کو دیکھنے کا انداز یہ ہے, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک جو نئی صف بندیاں ہو رہی ہیں, مطلب ایک تو دیکھنے کا یہ اندازہ ہے کہ کشمیر پہ انہوں نے سپورٹ نہیں کیا, دوسرا یہ ہے کہ ایکچولی کچھ اور ہو رہا ہے کہ ریجن میں ایک طرف چین ہے, ایک طرف امریکہ ہے, ایک طرف ان کے اتحادی ہیں, ایک طرف چین کے اتحادی ہیں, تو اس شاید ایکویشن میں پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان کنورجنس نہیں ہو رہی کہیں پہ. دیکھیں مجھے لگتا ہے کہ یہ اسیوم کرنا کہ پاکستان مکمل طور پہ چین کا سیٹلائٹ ہے, میں سمجھتا ہوں بالکل غلط ہے. نہ چین یہ چاہتا ہے نہ پاکستان ہے, اور یہ سمجھنا کہ سعودی عرب مکمل طور پہ امریکہ کا سیٹلائٹ ہے, یہ تو انتہائی میرے خیال ہے ایک جس کو کہتے ہیں اینالیٹیکل ایرر ہوگی, ججمنٹ کی ایرر ہوگی. سعودی عرب جو ہے وہ اپنی جو ریاض کی پرائیورٹیز ہیں ان کے تحت چلتا ہے, اس میں کبھی کبھی ان کے درمیان اور جو امت مسلمہ کے ایشوز ہیں ان کے درمیان مماثلت ہوتی ہے, الائنمنٹ ہوتی ہے, وہ بہت کھل کے دبا کے اس پہ بات کرتے ہیں. کبھی کبھی ان کے جو انٹرسٹ ہیں اور جو امت مسلمہ کے انٹرسٹ ہیں وہ مس الائنڈ ہوتے ہیں, وہ چپ کر جاتے ہیں. اسی طرح پاکستان کے بہت سارے ایشوز ہیں جن پہ شاید فرام اے پیورلی امت سٹینڈ پوائنٹ شاید ہمیں زیادہ یا کم چیز کرنی چاہیے. لیکن اس پہ ہم صرف اپنے ایک اور اینگل سے اس چیز کو دیکھ لیتے ہیں. پاکستان اور سعودی عرب, پھر پاکستان اور ایران, اب ملائیشیا, ٹرکی, تو پاکستان سعودی عرب کے قریب ہے, آپ کو ادھار تیل بھی مل جاتا ہے, $3 ارب بھی آپ کو مل جاتے ہیں, آپ کی ریمیٹنسز وہاں پہ اچھا خاصا فلو ہے آپ کا. اگر پاکستان سپوزٹلی اگر پاکستان اس کیمپ سے نکلتا ہے, ایران, ٹرکی, ملائیشیا کے قریب جاتا ہے, تو پاکستان کو میٹیریل بینیفٹ کیا ملے گا؟ سب سے اگر آپ مائنڈ نہ کریں شہباز, مجھے یہ لگتا ہے کہ پاکستان کو ہم نے, اور یہ ہماری ٹریننگ ہوئی ہے, اور یہ پچھلے 20 سال میں بڑی ہم نے کیونکہ مار کھائی ہے, ہماری افواج نے, ہماری عوام نے, ہمارے جو انٹیلیجنس کے لوگ ہیں انہوں نے بڑی سیکریفائسز دی ہیں. مار کھانے سے یہ مطلب نہیں کہ ہارے ہیں, جیتے ہیں, لیکن بڑا مشکل دور تھا, کیونکہ جب ملک مشکل دور سے گزرتے ہیں تو ان کا کانفیڈنس ضرور افیکٹ ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے ہمارا کانفیڈنس تھوڑا شیک ہوا ہے. یار پاکستان جو ہے وہ ملیشیا کے کیمپ میں جائے گا یا ملیشیا پاکستان کے کیمپ میں آئے گا؟ سعودی عرب جو ہے وہ پاکستان کے کیمپ میں ہوگا یا پاکستان سعودی عرب کے کیمپ میں جائے گا؟ ان سارے ممالک میں آپ پاپولیشن کے لحاظ سے دیکھ لیں, جن کا نام آپ نے لیا, ہم بڑے ہیں. ان میں عسکری قوت کے حساب سے دیکھ لیں, ہم بڑے ہیں, زیادہ طاقتور ہیں. ہاں ایٹمی ہتھیار کے لحاظ سے دیکھ لیں, ہم بڑے ہیں. ایون میں کہوں گا کہ جب کوئی بڑا ایونٹ اس ریجن میں ہوتا ہے تو سب سے ویلیوبل پارٹنر کون ہوتا ہے؟ 9/11 ہوا, سارے دوڑے آئے, ٹھیک ہے کسی نے آرمیٹاج نے دھمکی دی, لیکن آئے تو صحیح نا, یہاں آنا پڑتا ہے نا, اسلام آباد پنڈی آ کے لوگوں سے ملنا پڑتا ہے. پاکستان اتنا چھوٹا ملک نہیں ہے. گراؤنڈ ریالٹیز اس کا بالکل ڈفرنٹ ڈکٹیٹ کر رہی ہے نا. ملائیشیا کا ہم سمٹ اٹینڈ نہیں کر سکے, ہم اتنے بڑا ملک ہیں, ہم نیوکلیر پاور, اکنامکلی ہم اتنے ویک ہیں, $1 ارب واپس مانگا انہوں نے, ہمیں دینا پڑا ادھار لے کے. تو گراؤنڈ ریالٹیز کے مطابق تو ہم جا کے کیمپ جوائن کرتے ہیں نا. گراؤنڈ ریالٹی ہاں اس فیلڈ میں, اکنامکس کی فیلڈ میں, جہاں پہ ہماری کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس کا ایشو ہے, ہماری جس کو ہم مقروض سمجھتے ہیں لیکن اٹس ایکچولی ناٹ یور ڈیٹ پروفائل, وہ اتنی بری نہیں ہے. لیکن آبویسلی جو اس کی الائنمنٹ ہے, جس طرح سے ہماری ری پیمنٹ سکیجول ہوئی ہوئی ہیں, وہ کافی جو ہے تنگ کر دیتا ہے ہمارے آپشنز کو. ہماری عسکری جو نیڈز ہیں, ڈیفنس نیڈز ہیں, وہ بڑی امپیکٹ ہوئی ہوئی ہیں ہماری اکانومی کی وجہ سے. اور سب سے اہم بات, ہماری عوام جو ہے وہ اس کو وہ چیزیں نہیں جو مراحتیں ملنی چاہیے ایک اسلامی فلاحی ریاست کو جو دینی چاہیے, وہ نہیں ہم دے پاتے آبویسلی. تو آف کورس ایک اکنامک ایشو ہے اور کرنچ ہے, لیکن ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ باقی جو ممالک ہیں وہ ہماری خوبصورتی, ماشاءاللہ ابھی پہلے بات ہو رہی تھی, بہت سچ گڈ لکنگ ینگ مین, ہماری خوبصورتی پہ تو ہمیں آ کے وہ امداد نہیں دیتے نا. وہ بھی اپنے جو انٹرسٹ ہیں کچھ نہ کچھ تو ہمارے پاس ہوگا. اور ہمارے پرائم منسٹر تو ہینڈسم ہے. یہ اگین وہ میں جو ابھی جو آپ بات کر رہے ہیں نا, بالکل ٹھیک ہے. ایشو یہ ہے کہ دیکھیں پبلکلی تو کوئی نہیں کہہ رہا. ابھی ایک آرٹیکل عواد الاسیری جو پاکستان میں ایمبیسڈر ہیں, عرب نیوز میں, بڑے اچھے ہمارے, انہوں نے بڑا اوپر تعریف کی. انہوں نے کہا جی بڑا اچھا, قریشی صاحب نے, پرائم منسٹر نے, آرمی چیف گئے, تمام یہ رومرز اور کانسپریسیز ختم ہو گئیں کہ تعلقات میں کوئی تناؤ ہے. لیکن آگے چل کے وہ ایک بات کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی کہ جو اصل رکاوٹ ہے مسلم امہ کے درمیان اتحاد میں, وہ ایران, ٹرکی, قطر اور ملیشیا ہے.
اب وہ ہیں تو وہ ریٹائرڈ ڈپلومیٹ, لیکن آئی کین انڈرسٹینڈ کہ آپ سمجھ لیں کہ مور اور لیس وہ سعودی عرب کی ایک آفیشیل پوزیشن ہے. اگر سعودی عرب کل آپ کو کہتا ہے کہ آپ کو جو امداد چاہیے, جو سپورٹ چاہیے, ہم آپ کو دیں گے, لیکن اپنے آپ کو آپ ڈسٹنس کریں, کیا پاکستان کوئی بیلنس ہمارے پاس ان کو بتا سکتا ہے کہ نہیں ہم اس طرح سے افورڈ نہیں کر سکتے؟ میرا خیال ہے کامران, اگر آپ 1980s میں چلے جائیں, جنرل ضیاء الحق کا دور تھا, کچھ ان کی طرف سے آپ دونوں نے یہ کہانی سنی بھی ہوگی. میرے خیال ہے اس کو ایئر کرنے میں کوئی وہ نہیں ہے, ہمیں ایکچولی یہ باتیں زیادہ کرنی چاہیے. ہماری حکومت سے یہ التماس کیا گیا کہ وہاں پر کچھ شیعہ جو افسران تھے ہماری فوج کے, ان کو وہاں سے ہٹایا جائے. کچھ کوئی کانفیڈنس کا فقدان ہوگا, اس پہ ہم غصہ نہیں کرتے, اس پہ تھوڑا سا ٹھنڈے دل سے. ریاست پاکستان کا کیا جواب تھا کہ یہ ہے, ہم آپ کے کنسرنز کو سمجھتے ہیں, رسپیکٹ کرتے ہیں, آپ کے کنسرنز ہیں نا, ہم دوست ہیں, ہم رسپیکٹ کرتے ہیں, آپ کا موقف کیا ہے. ہمارا موقف اور ہماری پوزیشن یہ ہے کہ یہ پاکستانی ہے اور پاکستان کی وردی جب پہن لی تو وہ پاکستان یمن کے اوپر بھی بیلنس کرنا میں سمجھتا ہوں میں آتا ہے. ایک جو چیز جو مختلف ہو گئی ہے پچھلے 15 سال میں ہم نے دیکھا ہے, اور ہم تینوں اور دیکھنے والے بھی ہم سب اس سوسائٹی کا حصہ ہیں, سوشل میڈیا کی وجہ سے ایک جو بڑی چیز تبدیل ہوئی ہے شہباز, وہ یہ کہ آپ اب جو اچھا بھلا برا غلیظ جو بھی دل میں دماغ میں آتا ہے اکثر آپ کہہ دیتے. بہت شکریہ مشرف صاحب آپ کا. یہاں پہ ہمیں ایک چھوٹی سی ناظرین بریک لینی ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے پاکستان اور سعودی عرب کے اکنامک ریلیشنز کے اوپر. اسٹے ود اس. کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے پاکستان کا دورہ کیا تھا تو اس وقت کئی منصوبوں کا بھی اعلان کیا تھا. انہوں نے اعلان بھی کیا تھا کہ وہ $20 بلین کی پاکستان میں انویسٹمنٹ کریں گے. اب اس کا کیا سٹیٹس ہے, اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہارون شریف صاحب, یہ بورڈ آف انویسٹمنٹ کے چیئرمین رہے ہیں. بہت شکریہ ہارون شریف صاحب. اور بڑی اچھی طرح سے یاد ہے کہ جب آپ فیبری لاسٹ ایئر میں آپ چیئرمین تھے اور ایک ڈیڈیکیٹڈ یونٹ بھی بنایا تھا آپ نے کہ اس کو کیسے کیپٹلائز کرنا ہے, جو انویسٹمنٹ پلان جو سعودی عرب پاکستان میں کرنا چاہ رہا ہے. تو کیا اس پہ کوئی پروگریس ہوئی فردر آگے؟ بظاہر نظر تو نہیں آ رہی. جی بہت شکریہ. دیکھیں, جب سعودی عرب کو ہم نے اپروچ کیا تھا تو اس وقت ایک جامعہ منصوبے پہ بات ہوئی تھی جس کے 3 حصے تھے. ایک انہوں نے ہمیں ڈیفرڈ آئل کی فیسلٹی دینی تھی, ایک وہ کچھ ڈپازٹ ہمارے بجٹ میں $3 ارب کا امیڈیٹ سپورٹ کے طور پہ ہم نے ریکویسٹ کی تھی. تیسرا ہم نے وہ جو ایک $21 ارب کا پیکج تھا اس میں انویسٹمنٹ کے 4 سیکٹرز تھے, جس میں آئل اینڈ گیس کی ریفائنری کی بات ہو رہی تھی, جس میں آلٹرنیٹ انرجی کی ہو رہی تھی, اس میں منرلز کی ہو رہی تھی. تو یہ ہم نے ایک پیکج دیا تھا. اب آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ اس وقت بھی بٹوین دا لائنز سائیڈ میٹنگز میں انہوں نے مجھے یہ خدشے کا اظہار کیا کہ بجٹ میں پیسہ ڈالنا تو آسان ہوتا ہے, لیکن یہ پروجیکٹس کو سپیڈ اپ کرنے کے لیے آپ کو اپنی مشینری کو خاصا تیز کرنا پڑے گا. بلکہ انہوں نے بڑا صاف کہا کہ آپ کارپوریٹ سیکٹر کی طرح کا اگر کوئی سیٹ اپ بنا پائیں تو ہم زیادہ کمفرٹیبل. اور آپ ایک پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ کا آپ نے مجھے خود بتایا تھا فروری میں کہ ہم پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ بنائیں گے, تو وہ بنا؟ جی ران صاحب, اس کے اندر ایشو ایکچولی یہ اسٹرکچرل ہے. ٹھیک ہے. دیکھیے ہوتا یہ ہے کہ جیسے بورڈ آف انویسٹمنٹ میں لیڈ تھا جو اس کو کوآرڈینیٹ کر رہا تھا, لیکن امپلیمنٹیشن کی پاورز بورڈ آف انویسٹمنٹ کے پاس نہیں ہے. دوسرا ایک اسٹرکچرل فلا یہ ہے کہ قانوناً بورڈ آف انویسٹمنٹ جو ہے وہ وزیر اعظم کے انڈر آتا ہے, لیکن اس کو ایڈمنسٹریٹولی انہوں نے کامرس کے تھرو ڈیل کرنا شروع کر دیا. جب آپ ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں لائن منسٹریز پر, تو لائن منسٹری میں ڈیڈیکیٹڈ نہ تو ایکسپرٹیز ہے, نہ ان کے پاس یہ ٹرانزیکشنز انہوں نے کبھی کری ہیں. تو جو آپ یونٹ کی بات کر رہے ہیں, میں نے یہ کہا تھا کہ ان پروجیکٹس کو ہم ریگولر بزنس سے انسولیٹ کر کے ایکسپرٹس کو بٹھا کے یونٹ بناتے ہیں. اچھا, اس میں ایک کوئک کویسچن جو ہے نا, یہ تو آپ ٹیکنیکل ڈیٹیلز اور ہماری جو ویکنس ہے اس کی ہم بات کر رہے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ حالیہ ہفتوں میں کچھ ایسی ڈیولپمنٹس بھی ہوئی کہ شاید یہ تاثر گیا کہ ہمارے تعلقات میں کچھ ایک تناؤ کی سی کیفیت ہے. ڈو یو تھنک کہ گیون دس سچویشن یہ فیوچر میں آپ کو یہ چیز میٹیریلائز ہوتی نظر آتی ہے؟ دیکھیے, یہ جو ہر چیز کی ایک ٹائمنگ ہوتی ہے, وہ ٹائمنگ یہ ہوتی ہے کہ ہمیں سب چیزوں پہ مومنٹم رکھنا تھا. انفارچونیٹلی وہ مومنٹم جو پروجیکٹس کا ہے وہ نہیں ہو پایا.
दूसरी चीज समझने की हम सब के लिए ये है कि जो तल्लुकात हैं खित्ते में अब हमारे, बड़ी तेजी से उनको डाइवर्सिफाई करने की जरूरत है। खाली सिक्योरिटी लेड या हमारा एक रिलीजियस एंगल से उनसे ताल्लुक है, हमें उसको ब्रॉडन करने की जरूरत है। यहाँ पर फॉरेन पॉलिसी, इकोनॉमिक मिनिस्ट्रीज, प्राइवेट सेक्टर, सबको काम करने की जरूरत है। जो आपका सवाल है स्पेसिफिकली, मैं उस पर यह कहूंगा कि आई थिंक हमने वो टाइम मिस कर दिया। अब हमें दोबारा सिफर से शुरू करना पड़ेगा, रीनिगोशिएट। अच्छा, तो आप ये कह रहे हैं कि वो जो एक 20-21 अरब डॉलर का वादा हुआ था, और सऊदी एनर्जी मिनिस्टर जो थे सितंबर लास्ट ईयर आए थे, उन्होंने कहा था जी कि एक महीने के अंदर इसकी फिजिबिलिटी टेक्निकल स्टडी कंप्लीट हो जाएगी, 1 साल में इसकी फर्दर जो है उससे साल से पहले उसकी फिजिबिलिटी हो जाएगी। तो वो जो बोट है, वो जो बस है, हमने मिस कर दी है। अब हमें जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा। जी, हमें दोबारा शुरू करना पड़ेगा, क्योंकि हम उस मोमेंटम को कर नहीं पाए, हमारे में इस्तात भी नहीं थी और हमने उसके स्ट्रक्चर्स नहीं बनाए। ठीक, बिल्कुल। अच्छा, एक और जो इशू जिसके ऊपर हमने आज आपको ज़हमत दी, दूसरा जो इंपॉर्टेंट इशू है वो नाज़िर, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की एक रिपोर्ट वर्ल्ड बैंक हर साल जारी करता है, और ये रिपोर्ट आमतौर पर जो फॉरेन इन्वेस्टर्स होते हैं और जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स होते हैं उनके लिए एक इंडिकेटर होता है कि जो इकॉनमी है वो किस हद तक सपोर्ट कर रही है बिजनेसेस को, कितनी फ्रीडम है उनको काम करने के लिए, कितनी जल्दी अपना कारोबार वो शुरू कर सकते हैं। अगर कोई झगड़ा होता है बिजनेस करते हुए तो उसमें क्या प्रॉब्लम्स हैं और वो कितने अरसे में वो रिजॉल्व होता है। खबर अब ये है कि जो वर्ल्ड बैंक ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की अपनी रिपोर्ट है वो सस्पेंड कर रहा है उसकी पब्लिकेशन। हर साल ये रिपोर्ट पब्लिश होती है अक्टूबर में। पिछली जो रिपोर्ट थी वो पब्लिश हुई थी अक्टूबर 2019 में, और अगली रिपोर्ट अभी आनी थी नेक्स्ट मंथ। वो रिपोर्ट नहीं आ रही। वो रिपोर्ट इसलिए नहीं आ रही, वर्ल्ड बैंक का ये कहना है कि इसके अंदर जो 2020 की रिपोर्ट आई थी और 2018 की, उसमें इरेगुलरिटीज आ गई हैं, जिसकी वजह से अब अगली रिपोर्ट जो है वो प्रिंट नहीं हो सकती। ये नाज़रीन बहुत बड़ी बात है। 2020 की जो रिपोर्ट थी उसमें जो पाकिस्तान की रैंकिंग थी उसमें 28 दर्जे की बेहतरी हुई थी, और हमारी जो रैंकिंग थी वो 108 थी। लेकिन ये पहला मौका नहीं था कि जो वर्ल्ड बैंक ने इस तरह की इसके ऊपर कोई एलिगेशंस आई थी। एक जो इकोनॉमिस्ट हैं डैनी बहार, उन्होंने एक आर्टिकल, एक ट्वीट किया था और उसके उन्होंने एक ब्लॉग को रेफर किया था, ये पिछले साल की बात है, जिसमें उन्होंने कहा था कि जो वर्ल्ड बैंक की ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रिपोर्ट है ये मुख्तलिफ ममालिक को जो राइट विंग गवर्नमेंट्स हैं चिली में और भारत में, उनको सपोर्ट करने के लिए ये इस्तेमाल होती है। हारून शरीफ साहब, ये बहुत बड़ी एलिगेशन है। हमारे एक पाकिस्तानी इकोनॉमिस्ट हैं नवीद इफ्तिखार, उन्होंने भी 28 अगस्त को अभी पिछले हफ्ते उन्होंने ट्वीट किया। नवीद इफ्तिखार जो आपको पता है कि वो वजारत खजाना में भी काम करते रहे हैं, उनका ट्वीट है कि इट इज़ अ फ्लॉड रिपोर्ट। आई स्टार्टेड वर्किंग ऑन दिस रिपोर्ट फ्रॉम द गवर्नमेंट साइड इन 2007 एंड इट टुक मी मैनी ईयर्स टू नो इट डजंट मेजर एनीथिंग मीनिंगफुल। वर्ल्ड बैंक टीम्स वेस्ट देयर मनी एंड वेस्ट टाइम। इसके ऊपर आपकी क्या टेक है? जी शहबाज, ये एक एक्चुअली बहुत ही अहम नुक्ता है और इसको पहले समझने की जरूरत है। देखिए, मैं इसको लीड कर रहा था जब हमने 28 पॉइंट की इवेंचुअली उसमें दिखाई इम्प्रूवमेंट। देखिए, इसके 2 एंगल हैं। एक तो वर्ल्ड बैंक ने इसकी इतनी हाइप क्रिएट कर दी है कि लगता है कि अगर आपने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इंडेक्स पे कोई अच्छा काम कर लिया तो बिलियंस ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट आ जाएगी, जबकि इसका ताल्लुक इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट से बहुत मिनिमल है। ऑप्टिक्स के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि ये रेगुलेटरी एक्शंस हैं कि आपको बिजली टाइम पे मिलेगी, प्रॉपर्टी रजिस्टर हो जाएगी, टैक्सेस ऑनलाइन पे हो जाएंगे। ये आपके प्रॉपर्टी राइट्स को एड्रेस नहीं करता, ये आपके डिस्प्यूट रेजोल्यूशन को एड्रेस नहीं करता, ये आपके इंसेंटिव पॉलिसी को एड्रेस नहीं करता। मैंने जब वजीर आजम ने मुझे कहा कि आपने इसको हमें 100 से नीचे लाना है, मैंने कहा जी बिल्कुल ये लाना है, लेकिन अगर आप इन्वेस्टमेंट चाहते हैं तो हमें बाकी स्ट्रक्चरल इश्यूज को भी टच करना पड़ेगा। देखिए, हमारे पास आज भी इंडस्ट्रियल पॉलिसी नहीं है, हमारे पास आज भी ट्रेड पॉलिसी नहीं है, तो आप ये खाली ईज ऑफ डूइंग बिजनेस से तो इन्वेस्टमेंट नहीं खींच सकते। तो एक तो ये ब्रेक के बाद यकीनन इस मौजू पे डिस्कशन जारी रखेंगे, क्योंकि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की ये बात कर रहे हैं। तो हमारे यहाँ बिजनेस कैसे चलता है वो बड़ा मशहूर हमारे एक बहुत बड़े रियल स्टेट के टाइकून है, वो भी ये कहते हैं कि फाइलों के नीचे जो है ना वो पहिया लगाना पड़ता है, यानी कि पैसा चलाना पड़ता है, तब आगे काम होता है। तो शायद पाकिस्तान में भी अभी भी वही निजाम राज है। ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे।
بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم ذکر کر رہے ہیں ایز آف ڈوئنگ بزنس کے حوالے سے. شہباز نے بریک سے پہلے بھی بتایا کہ ورلڈ بینک جو سالانہ ایک رپورٹ جاری کرتی تھی, اب اس رپورٹ کو انہوں نے سسپینڈ کر دیا ہے کیونکہ ان کا خیال ہے کہ اس کے اندر کچھ مینیپولیشن ہوتی ہے, ڈیٹا کچھ ٹھیک نہیں ہے. تو ایک تو آپ بریک سے پہلے بھی ہارون صاحب آپ بات کر رہے تھے, یہ تو آپٹکس کے لیے بڑا اچھا لگتا ہے کہ چلیں ہماری رینکنگ امپروو ہو گئی ہے. میرے خیال میں کسی بائر والے بندے سے ہم خود زیادہ بہتر جانتے ہیں. آپ کو ابھی بھی پتہ ہے کہ میں ماشاءاللہ سے ہم خود صحافی ہیں, اگر آپ آئسکو کے دفتر چلے جائیں یا کوئی میٹر لگوانا ہے تو آپ کو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں صحافی ہونے کے ناطے بھی ہم سے بھی آفر کریں گے کہ یہ جلدی لگوانا ہے تو اتنے پیسے ہیں, اگر ٹائم پہ لگوانا ہے تو آپ پھر 1-2 مہینے انتظار کریں. تو صرف رپورٹ کرنے سے تو رینکنگ سے تو بس چیزیں بہتر نہیں ہوتی. ایکچوئل تو ہمارے ایز آف ڈوئنگ بزنس اتنی آسان نہیں ہے میرے خیال میں بھی. دیکھیں جی, یہ جو میں بات کر رہا تھا میں اسی کو کنٹینیو کرتا ہوں. دیکھیں جو پاپولزم ہے پوری دنیا میں وہ اتنا بڑھ گیا ہے کہ ہم سٹرکچرز کو نہیں چھیڑتے, لیکن ہم یہ پاپولسٹ نمبرز شو کر کے دکھاتے ہیں کہ ہم نے اچیو کر لیا. اور انفارچونیٹلی یہ میں 18 سال سے انٹرنیشنل اداروں سے منسلک ہوں, یہ پہلا موقع ہے جہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ ملٹی لیٹرل سسٹم جو ہے وہ اپنے سپانسرز کے پولیٹیکل انفلوئنس میں بڑا کلیئرلی کام کر رہا ہے. نا یہ اسٹرانگ سٹیٹمنٹ ہے لیکن یہ میں نے خود ایکسپیرینس کیا ہے. میں دوسرا پبلکلی کہنا چاہوں گا کہ میں نے جو 28 پوائنٹ کی جب ہم نے برتری دکھائی تھی اس میں نے ورلڈ بینک کو ایٹ آرمز لینتھ رکھا تھا, ورنہ شاید میں یہ نہ کر پاتا. دیکھیے 2 مثالیں میں دیتا ہوں. ایک تو جس پہ آبجیکشن کیا جا رہا ہے, ورلڈ بینک کے چیف اکانومسٹ پاول رومر 2018 میں ریزائن کر گئے تھے کیونکہ جو ہی چلی میں رائٹ ونگ گورنمنٹ آئی مشیل کی تو انہوں نے رینکنگ وہاں کی گھٹنی شروع ہو گئی کیونکہ آپ نے میتھڈالوجی کے اندر تبدیلیاں کر دی. اس میں ویٹیج ہوتا ہے, جیسے پاکستان میں کراچی کا ویٹیج 65% ہے, لاہور کا 35% ہے. اب باروزی حالات بدل چکے ہیں تو میں فائٹ کر رہا تھا کہ ہم میتھڈالوجی کو ٹھیک رکھیں. ساتھ ہی ہندوستان کی رینکنگ فنومینلی اوپر جانا شروع ہو گئی اور وہ کوئنسائڈ کرتی ہے مودی صاحب کے جیتنے کے بعد. سو اس کے 147 نمبر تھا, بتا دیتے ہیں 147 پہ آ گئے وہ, اب وہ 63 پہ آ گئے. سو یہ چیزوں پہ بہت سی, تو جب چیف اکانومسٹ ریزائن کر جائے آئی وڈ سے کہ اس وقت کریڈیبلٹی ملٹی لیٹرلز کی کوسچن بڑی اوپنلی ہو رہی ہے. پاکستان کو 3 کام کرنے کی ضرورت ہے. ایک تو ہمارا بہت ہی کمزور سسٹم ہے ایگزیکٹو ڈائریکٹر لگانے کا. یہ کام ہمارے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کا ہے کہ ہماری آواز ریز کرے. ہم ریٹائرڈ بیوروکریٹس کو لگاتے ہیں یا ہم وہاں پر دیتے ہیں کسی کو ایز اے گفٹ پوسٹنگ کیونکہ تنخواہ ورلڈ بینک دیتا ہے اور تگڑی دیتا ہے. سو ایک تو ہمیں اس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. دوسرا ہمارے لوگ جو ڈیل کرتے ہیں ان کی صلاحیت بہتر کرنے کی ضرورت ہے. لیکن ایک بہت اہم نقطہ ہے, ہماری اس وقت انفلوئنسنگ انٹرنیشنل اداروں میں آل ٹائم لو ہے. میں غالباً سینئر موسٹ پاکستانی تھا, ورلڈ بینک سسٹم میں رہ گیا. اس وقت ہمارے جب میرے زمانے میں پاکستان کے جتنے مینیجرز ہیں ورلڈ بینک کے اس میں سے 80% ہندوستانی تھے اور ایک بھی پاکستانی نہیں. اب ہمیں اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے. ہم بڑھا تو نہیں رہے, ہماری وہاں پہ جو ریپرزنٹیشن جا رہی ہے وہ بھی آپ کو پتا کہ بہت اس کے اوپر سوالات اٹھتے ہیں. ایک جو بات یہ کہی جاتی ہے کہ واشنگٹن میں جس کا آپ نے بھی ذکر کیا کہ انڈین لابی ہے جو ساؤتھ ایشیا کا فلور ہے, وہاں پہ غالباً 30th فلور یا 13 فلور, اس کو کہا جاتا ہے کہ وہ انڈین فلور ہے, وہ ورلڈ بینک کا فلور نہیں کہا جاتا. تو یہ بات کس حد تک درست ہے کہ ہماری جو ماضی میں رینکنگ امپروو اس لیے نہیں ہوئی کہ وہاں پہ انڈین لابی نے وہاں پہ ایڈورسلی رول اپنا پلے کیا, اور باوجود اس کے کہ ہم کچھ نہ کچھ کہیں چلیں آپٹکس کے لیے سے کچھ امپروومنٹ کر رہے تھے, ہماری رینکنگ بہتر نہیں ہو رہی تھی. دیکھیں ہماری وہاں وائس ہونی بڑی ضروری ہے. جیسے میں نے عرض کیا کہ وہاں میرے لیے کون لابی کرے گا کہ دیکھیے اب کراچی اور لاہور کا بیلنس ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے. دیکھیے یہ بہت آسان ہے. ہمارے 10 انڈیکیٹر ہے. جیسے پاکستان جو ہے کمپنی رجسٹریشن میں بہت اچھا کام کر رہا ہے, اگر آپ اس کی ویٹیج گھٹا دیں گے تو ہماری اوور آل رینکنگ گر جائے گی. تو وہاں پر انفارچونیٹلی اس وقت الزامات ملٹی لیٹرل سسٹم کے اوپر آ رہے ہیں کہ وہ کچھ گورنمنٹس کو پروموٹ کر رہے ہیں, کچھ گورنمنٹس کو نہیں کر رہے. اچھا ہارون صاحب, اور ہمیں اس کو بہت سیریسلی لینے کی ضرورت ہے. اس چیز سے اگر ہم باہر نکلیں کہ چھوڑیں رینکنگ کو, ہمیں اپنے معروضی حالات کا خود پتہ ہے کہ بے شک چلیں وہ لابیز ہمیں پتہ ہے پولیٹیکل انفلوئنسز بھی ہوتے ہیں. کیا آپ کی نظر میں ہمارے ہاں جو بزنس انوائرمنٹ ہے ایون لوکل انویسٹرز کے لیے کیا بہت آئیڈیل ہے؟ کیا ہم نے ڈی ریگولیٹ کی ہے اپنی اکانومی؟ لیٹس بی ویری آنیسٹ اباؤٹ اٹ, فورگیٹ اباؤٹ کہ کون ہمارے خلاف رینکنگ صحیح دے رہا ہے یا نہیں دے رہا. دیکھیں کامران, ہر ملک کو ایک اپنا ماڈل بنانا پڑتا ہے ٹو اٹریکٹ انویسٹمنٹ اینڈ سسٹین اٹ. ہمارا جو ماڈل اس کے 3 حصے ہیں. ایک آپ کے پاس بڑی کلیئر پالیسی ہو, دوسرا اس کو آپ سسٹین کر رہے ہو. پاکستان کی پالیسی کبھی سسٹین نہیں ہوئی ہے, ہمیشہ بدل جاتی ہے.
तीसरा, आपके पास प्रॉपर्टी राइट्स का एक तगड़ा सिस्टम हो कि कॉन्ट्रैक्ट की इन्फोर्समेंट पे लोगों को एतबार हो। और चौथा बड़ा नुक्ता है कि आपको डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने की सलाहियत हो। देखें, अभी आपके रिफंड्स ही नहीं मिल पाते, डिस्प्यूट तो बहुत आगे की बात है। आपसे बिल्कुल आखिरी सवाल, टाइम थोड़ा है हमारे पास, 1 मिनट रह गया है। ये जो रैंकिंग सिस्टम, आपने इसका जिक्र भी किया, क्या ये जो पाकिस्तान की या किसी भी इकोनॉमी के जो रियल इश्यूज हैं उसे तवज्जो हटाने के लिए इस्तेमाल होता है, या इसका कोई पॉलिटिकल पर्पस है, या वाकई वर्ल्ड बैंक संजीदा है कि मुल्क की जो इकोनॉमीज हैं वो ठीक हों? देखिए, वर्ल्ड बैंक इस वक्त अनफॉर्चुनेटली पॉलिटिकल पॉपुलिज्म को सपोर्ट कर रहा है, और वो असल स्ट्रक्चरल इश्यूज की बजाय जो शॉर्ट टर्म इस तरह के नंबर्स दिखा के आपको इलेट कर रहा है, विच इज अनफॉर्चुनेट। हमें वर्ल्ड बैंक के साथ रियल इश्यूज के ऊपर काम करने की जरूरत है, लेकिन जब तक हम समझेंगे नहीं, हम उनसे डील नहीं कर पाएंगे। ये मेरा मेन इशू है। और हमारी वहां पर रिप्रेजेंटेशन इतनी इंटेलिजेंट होनी चाहिए जिसकी कॉन्फ्लिक्ट ना हो, क्योंकि जब आप रिटायर हो जाते हैं, सैलरी वहां से मिल रही है, रिटायर वहां पे होना है, तो आपका जो नेक्सस है वो ज्यादा उस साइड। बहुत बहुत शुक्रिया हारून साहब आपका। इन्होंने जो बुनियादी बात है नाज़रीन इसमें यह है कि वर्ल्ड बैंक हो, एडीबी हो, IMF हो, पाकिस्तान ने अपने मफादात का खुद तहफ़्फ़ुज़ करना है, और अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अगर हम वहाँ पे रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स को भेजते रहेंगे वाशिंगटन, तो फिर इसी तरह होगा जो इस वक्त पाकिस्तान के साथ हो रहा है। वर्ल्ड बैंक या एडीबी है, उसका काम है अपने कर्जों को बेचना। ये जो इस तरह की रिपोर्ट्स होती हैं ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की, और बहुत सारी शराइत होती हैं, वो उसके साथ कर्जे भी अटैच होते हैं। इस वक्त भी हुकूमत पाकिस्तान ने या हुकूमत पंजाब ने कोई $400 मिलियन के 2 ऐसे लोन लिए हुए वर्ल्ड बैंक से, जिसका मकसद जो है रिफॉर्म्स करना। तो रिफॉर्म्स क्या पैसे लेने से होती हैं, या उसमें एडमिनिस्ट्रेटिव और गुड गवर्नेंस आपको चाहिए होती है? ये सवाल हम आपके लिए छोड़े जा रहे हैं। इसके साथ ही मुझे और कामरान यूसुफ को अगले हफ्ते तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।